औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरे पिछले प्रोग्रामों की तरह मेरा ये प्रोग्राम भी यकीनन आपको पसंद आएगा और ये प्रोग्राम भी मौलाना मोहम्मद असलम शेखुपुरी रहमतुल्लाह अलैह की तहरीर है। इस प्रोग्राम का उन्वान है फितनाए दज्जाल और सूरह कहफ। ये कुरान शरीफ की एक सूरह है, जैसा कि आप सब जानते हैं। इसमें मैं आपको जो सूरह कहफ में अल्लाह ताला ने 4 किस्से बयान किए हैं उसके मुतालिक थोड़ी तफसीर या उसका खुलासा बताऊंगी। यकीनन आपको पसंद आएगा। जैसा कि हम सब जानते हैं कि कबल इसके कि हम दज्जाली तहज़ीब का आपसे तारुफ़ कराएं, फितने दज्जाल के बारे में चंद अहादीस और सूरह कहफ का इस फितने के साथ जो ताल्लुक़ है इसका ज़िक्र करना मुनासिब समझती हूँ। सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के फितने के बारे में जो कुछ फरमाया उसका हासिल ये है। फितने दज्जाल इतना सख्त होगा कि तारीख़ इंसानी में इससे बड़ा फितना कभी हुआ और ना आइंदा होगा। इसीलिए तमाम अंबिया इकराम अपनी अपनी उम्मतों को इससे ख़बरदार करते रहे, मगर इसकी जितनी तफसीलात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई किसी और नबी ने नहीं बताई। वो पहले नबूवत का और उसके बाद खुदाई का दावा करेगा। उसके साथ ग़िज़ा का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा होगा। ज़मीन के पोशीदा ख़जानों को हुक्म देगा तो वो बाहर निकलकर उसके पीछे हो जाएंगे। वो मादरजाद अंधे और बर्ड्स के मरीज़ को तंदुरुस्त करेगा। दज्जाल के साथ नहरों और वादियों की सूरत में एक जन्नत होगी और एक आग, लेकिन हकीकत में जन्नत आग होगी और आग जन्नत। जो शख्स उसकी आग में गिरेगा उसका अज्र सवाब यकीनी और गुनाह मुआफ़ हो जाएंगे। जो शख्स दज्जाल पर सूरह कहफ की इब्तिदाई 10 आयात पढ़ेगा वो उसके फितने से महफूज रहेगा। हत्ता कि अगर दज्जाल उसे अपनी आग में भी डाल दे तो वो उस पर ठंडी हो जाएगी। मुख्तलिफ उलमा ने, जिनमें हज़रत मौलाना मनाजिर अहसन गीलानी और मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमहुमुल्लाह पेश हैं, इस हवाले से बहस की है कि इस सूरह में वो कौन सा सबक और कौन सी रहनुमाई मौजूद है जो अपने कारी को फितने दज्जाल और दज्जाली तहज़ीब से महफूज रख सकती है। सूरह कहफ में 4 किस्से ज़िक्र किए गए हैं। इन किस्सों में गौर व फिक्र करने वाला इंसान दज्जाल और उसके फ़िक्र फ़लसफ़े से महफूज रह सकता है। इनमें से पहला किस्सा असहाब कहफ का है, जिसका हासिल ये है कि शहनशाह डाइसिस यूनान के कदीम शहर रुफेस में बुत परस्ती की तजदीद करना चाहता था। उसके जबर और जुल्म सितम की वजह से बहुत सारे ईसाइयों ने ईसाइयत तर्क कर दी, लेकिन कुछ खुशनसीब ऐसे थे जिन्होंने हुकूमती मजालिम के बावजूद ईसाइयत से दस्तबरदार होना कबूल ना किया। उन खुश नसीबों में वो 7 नौजवान भी शामिल थे जो शाही महल में मुकीम थे। बादशाह ने उन्हें गौर व फिक्र की मोहलत दी ताकि वो नसरानियत से तौबा कर लें। इस मोहलत से फ़ायदा उठाते हुए उन्होंने शहर छोड़ दिया और एक गार में जाकर छुप गए। वहाँ उन्हें 307 साल सुला दिया गया। इस अरसे में शहर के हालात बदल गए और बुत परस्तों की जगह खुदा परस्तों के इक़्तिदार पर गलबा हो गया। जब खुदा के मानने वालों को गार में इन नौजवानों के ज़िंदा होने का पता चला तो वो उनकी ज़ियारत के लिए दौड़ पड़े। यूं कल के जिला वतन आज के हीरो बन गए, मगर उनकी ज़ियारत किसी को नसीब ना हो सकी। दूसरा किस्सा 2 बाग वाले का है। ये एक ऐसे शख्स की कहानी है जिसे आसाइश और खुशहाली से नवाजा गया था। उसके पास अंगूर के 2 बाग थे। उसके चारों तरफ खजूर के दरख्त थे। दरमियान में काश्त के क़िते भी थे। इन 2 बागात के अलावा भी उसका कारोबार था।
اسے چاہیے تھا کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرتا، لیکن اس نے شکر کی بجائے کفران نعمت اور کبر و غرور کا راستہ اختیار کیا۔ اس کی یہ سوچ بن گئی کہ مجھے جو کچھ ملا ہے وہ میری ذاتی محنت اور ذہانت کے نتیجے میں ملا ہے، اور میں اس سے کبھی محروم نہیں ہوں گا۔ جہاں تک قیامت کا تعلق ہے، اول تو وہ قائم نہیں ہوگی، اور اگر قائم ہوئی تو وہاں بھی عزت اور سعادت مجھ سے بے وفائی نہیں کرے گی۔ اس کا دوست جسے اللہ تعالیٰ نے ایمانی بصیرت عطا فرمائی تھی، اس نے اس کی مادہ پرستانہ سوچ کی مخالفت کی اور اسے یہ ایمانی حقیقت سمجھانے کی کوشش کی کہ وسائل اور اسباب کچھ نہیں، بس وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ ساری کائنات پر اللہ کا اقتدار ہے، وہ جو چاہتا ہے اس میں تصرف کرتا ہے۔ وہ چشم زدن میں امیر کو غریب اور غریب کو امیر بنا سکتا ہے۔ چنانچہ ایک آندھی آئی اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے لہلہاتے باغ چٹیل میدان بن گئے۔ اسی طرح تیسرا قصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب حضرت کلیم اللہ کو بتایا کہ حضرت خضر کے پاس ایسا علم ہے جو آپ کے پاس نہیں، تو وہ بڑے شوق اور ذوق سے ان کی تلاش میں نکل کھڑے ہوئے۔ بالآخر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام کو پا لیا اور چند دن آپ ان کے ساتھ رہے۔ اس دوران چند ایسے واقعات ان کے سامنے پیش آئے جو ان کے لیے بالکل عجیب و غریب تھے، چنانچہ وہ خاموش رہنے کے باوجود خاموش نہ رہ سکے۔ ہوا یوں کہ یہ دونوں حضرت ایک کشتی پر سوار ہوئے جس کے مالک نے از راہ محبت و اکرام ان سے کرایہ بھی نہ لیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس کشتی کو توڑ دیا۔ کشتی سے اتر کر جب وہ پیدل جا رہے تھے تو ایک معصوم بچے کو قتل کر دیا۔ یہاں سے آگے چل کر ایک گرتی ہوئی دیوار کی بلا اجرت مرمت کر دی، حالانکہ گاؤں والے میزبانی کے لیے بھی تیار نہ ہوئے تھے۔ چوتھا واقعہ ذوالقرنین کا اس صورت میں بیان ہوا ہے، جس کی فتوحات کا دائرہ ایک طرف مشرق کے آخری کنارے اور دوسری طرف مغرب کے انتہائی سرے تک پہنچ گیا تھا۔ ان فتوحات اور ذرائع و وسائل کی کثرت کے باوجود اس کا دامن ظلم و ستم اور فخر و غرور سے پاک رہا، اور وہ ضعیفوں کا مونس و غمخوار اور ظالموں کے لیے تازیانہ عبرت بنا رہا۔ اس کے زمانے میں یاجوج ماجوج نام کی ایک وحشی قوم تھی جو اپنے پڑوسیوں کو حملوں کو نشانہ بناتی تھی۔ ذوالقرنین نے اپنے وسائل اور فوج کے ذریعے ایسا پشتہ اور دیوار بنا دی جس نے یاجوج ماجوج کا راستہ روک دیا۔ جیسا کہ ہم نے ابتدا میں عرض کیا کہ ان چاروں قصوں میں غور و فکر ہمیں فتنہ دجال اور اس کے فکر و فلسفے سے محفوظ رکھ سکتا ہے۔ مثلا پہلے قصے سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ اگر کبھی اہل ایمان کے سامنے ایسی صورت پیش آ جائے جب ایک طرف ایمان جیسی انمول نعمت ہو اور دوسری طرف مادی ترقی، خوشحالی اور آگے بڑھنے کے امکانات ہوں، تو وہ ایمان پر ہر چیز کو قربان کر دیتے ہیں، مگر ایمان کا دامن کسی صورت بھی چھوڑنے کے لیے آمادہ نہیں ہوتے۔ جبکہ دجالی تہذیب کی فکر اور فلسفہ یہ ہے کہ مادی ترقی، معیار زندگی کی بلندی اور دولت کی ریل پیل پر سب کچھ قربان کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح دوسرا قصہ ہمیں بتاتا ہے کہ انسان کو وسائل و اسباب کی کثرت اور ظاہری عزت و سعادت اور چمک دمک پر کبھی بھی اترانا نہیں چاہیے۔ یہ فانی اور عارضی چیزیں ہیں۔ سب سے بڑی طاقت اللہ کی طاقت ہے۔ اس کائنات میں وہی کچھ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، جبکہ دجالی قوتیں وسائل و اسباب ہی کو سب کچھ سمجھتی ہیں۔ تیسرے قصے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے اس کے پس منظر میں بڑی حکمت کار فرما ہوتی ہے۔ انسان کسی واقعے کے صرف ظاہری پہلو کو دیکھتا ہے، جبکہ اس کے باطن میں مختلف حقائق پوشیدہ ہوتے ہیں۔ کشتی کو توڑنا اور بچے کا قتل بظاہر ظلم تھا، مگر در حقیقت بہت بڑا احسان تھا۔
کشتی توڑی گئی تاکہ ظالم بادشاہ کی دست برد سے محفوظ رہے۔ بچے کو قتل کیا گیا تاکہ وہ بڑا ہو کر والدین کو ستانے اور کفر میں مبتلا کرنے کا سبب نہ بن سکے، اور گرتی ہوئی دیوار کو بنایا گیا تاکہ نیک والدین کے یتیم بچوں کا سرمایہ محفوظ رہے۔ چوتھا قصہ ہمیں بتاتا ہے کہ اگر اقتدار نیک لوگوں کے ہاتھ میں ہو تو وہ ظلم کے قلقمہ اور عدل کے قیام کی کوشش کرتے ہیں، اور اگر خدا نخواستہ دجالی قوتیں برسر اقتدار ہوں تو وہ ظلم کو فروغ دیتی ہیں، جیسا کہ ہم اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ دوستوں، آخر میں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو جمعے کے دن سورہ کہف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروگرام پسند آیا ہو تو پلیز اسے لائک، کمنٹس اور شیئر کریں۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔